بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. آپ فرما دیجئے، اے کافرو، میں ان بتوں کی عبادت نہیں کرتا جنہیں تم پوجتے ہو، اور نہ تم اس رب کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہ ہی میں آئندہ کبھی ان کی عبادت کرنے والا ہوں جن بتوں کی تم پرستش کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِين. اور نہ ہی تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس رب کی میں عبادت کرتا ہوں، سو تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل هو الله احد. اے نبی مکرم، آپ فرما دیجئے، وہ اللہ ہے جو یکتا ہے. اللہ الصمد. اللہ سب سے بے نیاز، سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے. لم يلد ولم يولد. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے. لم يكن له كفوا احد. اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. آپ عرض کیجئے کہ میں ایک دھماکے سے انتہائی تیزی کے ساتھ کائنات کو وجود میں لانے والے رب کی پناہ مانگتا ہوں، اور ہر اس چیز کے شر اور نقصان سے جو اس نے پیدا فرمائی ہے. ومن شر غاسق اذا وقب. اور بالخصوص اندھیری رات کے شر سے جب اس کی ظلمت چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد اذا حسد. اور گرہوں میں پھونک مارنے والی جادوگرنیوں اور جادوگروں کے شر سے، اور ہر حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس. آپ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے، جو ساری نسل انسانی کا معبود ہے. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. وسوسہ انداز شیطان کے شر سے جو اللہ کے ذکر کے اثر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنة والناس. خواہ وہ وسوسہ انداز شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے. معزز بہنوں اور بھائیوں، یہ ویڈیو اب یہیں اپنے اختتام پر پہنچتی ہے. اگر آپ کو اس ویڈیو سے ذرا بھی استفادہ حاصل ہوا ہو اور علم حاصل ہوا ہو، علم دین حاصل ہوا ہو، تو اس کو اور بھائی بہنوں تک ضرور شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. اسی قسم کی ویڈیو ہم آپ کو دیتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. علم دین سیکھتے رہیے، علم دین سکھاتے رہیے، اور علم دین شیئر کر کے گھر گھر پہنچاتے رہیے. اللہ تعالیٰ تمام عالم اسلام کو اپنی حفظ و امان میں